جی سالوں سے کھانسی اور چھینکیں ختم نہیں ہو رہی، بہت طریقے آزمائے ہیں. سالوں سے کھانسی اور چھینکوں کا میں نے علاج بتایا، لمبا سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو. اور کھانسی کے لیے بھی بہترین علاج ہے لمبا سجدہ کرو. پرانی سے پرانی کھانسی، الحمدللہ تھوڑے دن پہلے مجھے ایک آپی نے فون کیا، وہ مجھے کہنے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے تقریباً کوئی 32-33 سال سے کھانسی تھی، آپ کا ایک نسخہ آیا. میں نے بڑے نسخے آزمائے، میں نے وہ 3 دن کیا اور میری 32 سال کی کھانسی الحمدللہ ٹھیک ہو گئی. الحمدللہ ماشاءاللہ. ایک میں نے سجدہ لمبا کیا، ایک میں نے معاف کرنا شروع کر دیا، اور تیسرے نمبر پہ میں نے ایک نسخہ بتایا ہے. میرے محترم بھائیوں، کسی کو کھانسی ہے 10 شوارے لو، 10 اور 10 بادام لو، 10 شوارے 10 بادام، اس کو گرائنڈ کر لو، اس کو گرینڈ، اور 2 کپ پانی لو بڑے والے، اور اس کے اندر ڈال دو. اس کے اندر 1 چمچ ہلدی ڈال دو اور 2 چمچ گڑ ملا دو. اس کو اتنا پکاؤ، اتنا پکاؤ، اتنا پکاؤ، اتنا پکاؤ کہ 2 کپ پانی 1 کپ رہ جائے. میرے محترم بھائیوں، اس کو چمچ کے ساتھ چاٹو، اور انشاءاللہ 32 نہیں 50 سال پرانی بھی کھانسی ہوگی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو شفا دے گا.